अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज मैं आपके सामने कुरान पाक की सूरत ज़िलज़ाला इसका तर्जुमा और तफसीर बयान करूँगी। ऑल किड्स, स्टूडेंट्स, मेल और फीमेल, इसका नाम है सूरत ज़िलज़ाला। ये मदीना में नाज़िल हुई और इसका अदद 99 है। मदीना के शुरू यानी मैं पहले इसका खुलासा बयान कर रही हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला का नाम लेकर अपना दर्स शुरू करते हैं ताकि अल्लाह ताला की मदद हमारे साथ हो जाए और ज़िंदगी के हर मैदान में हम कामयाब हो जाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। नाज़रीन, आज मैं सूरत ज़िलज़ाला इसका खुलासा बयान कर रही हूँ। पहले कुरानी तरतीब के मुताबिक इस सूरत का अदद 99 है। मदीना के शुरू के ज़माने में ये सूरत नाज़िल हुई और इसमें इंसान को इस सख्त वाक़या की तरफ तवज्जो दिलाई गई है जिसका नाम क़यामत है। जब क़यामत कायम होगी, खुदावंद आलम ज़मीन को हुक्म देंगे कि अपने आप को हिला डालें। चाचा हमें जितना सख्त ज़लज़ला यानी इसमें जितना सख्त ज़लज़ला हो सकता है आएगा। नाज़रीन, यहाँ पर एक जगह पे ये भी बयान है कि अल्लाह ताला हज़रत यानी अल्लाह ताला जो है फरमाएंगे कि इस दिन सूर फूंका जाए, तो उस दिन जो है वो सूर फूंका जाएगा तो क्या होगा कि ज़लज़ला आ जाएगा, यानी क़यामत की तरह, जिसे क़यामत कहा गया है। तो नाज़रीन, कोई ऊंची इमारत, टीला, पहाड़ वगैरह बाकी ना रहेंगे। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को सूर फूंकने का कहा जाएगा। ये बीगल की तरह होगा और उसमें से आवाज़ आएगी, यानी इसमें जब जो है सूर फूंका जाएगा उसमें से एक आवाज़ निकलेगी जिससे तमाम दुनिया में क़यामत आ जाएगी, यानी ज़लज़ले की कैफियत हो जाएगी और तमाम ऊंची इमारतें, टीला, पहाड़ वगैरह बाकी ना रहेंगे। सारी ज़मीन हमवार चटील मैदान हो जाएगी और अपने अंदर की सारी चीज़ें बाहर निकाल फेंकेगी। सोना, चांदी, कीमती मादनियात, सब चीज़ें बाहर निकल पड़ेंगी और इसके अलावा सारी कायनात हैरत ज़दा होकर कहेंगे कि आज ज़मीन को क्या हो गया। इस वक्त ज़मीन अपने सारी खबरें क्या डालेगी कि मुझ पर रहने वाले इंसान ने क्या क्या किया। ज़मीन का हर हिस्सा वो सारी बातें बताएगा जिस पर रहते हुए इंसान ने किए होंगे। जो इंसान ने वहाँ की होंगी, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला और ने इसे यही हुक्म दिया होगा कि सब कुछ कह दे, सब कुछ कह डाले। सारे इंसान अपनी अपनी कब्रों से या जहाँ कहीं भी होंगे अपने अपने अमाल के मुताबिक ग्रोह बनकर बाहर निकल पड़ेंगे ताकि हर एक के अमाल उसके सामने रख दिए जाएं। हर एक अपने अपने ज़रा भलाई बुराई जो उसने की होगी इस ज़मीन पर अपने सामने देख लेगा। यानी फरिश्ते जो ज़मीन पर इंसान के रहने के दौरानिए में जो उनका रिकॉर्ड लिख कर लेकर जाते थे वो वहाँ पर जमा होगा और उनके सामने रख दिए जाएंगे। उनके उसके मुताबिक, उनके अमाल के मुताबिक, उनके वो जो अमाल हैं जो वो करते थे, जो वो काम करते थे,
ان کے دائیں ہاتھ میں، دائیں ہاتھ کے یعنی نیکی کے ہوں گے، اچھے ہوں گے تو اس کے دائیں ہاتھ میں تھما دیے جائیں گے، اور اگر برے ہوں گے تو اسے بائیں ہاتھ میں دے دیے جائیں گے۔ تو قیامت کا زلزلہ، اس میں یہ صورت ہے۔ اب میں پرانی آیات کے مطابق آپ کے سامنے اس صورت کی تفسیر، ترجمہ بیان کرتی ہوں، غور سے توجہ سے سنیے۔ قیامت کا زلزلہ یعنی صورت زلزالہ، یعنی اذا زلزلت الارض زلزالہا، یعنی جب ہلا ڈالا جائے گا زمین کو اس کے بھونچال سے، وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا، یعنی جب ہلا ڈالا جائے گا زمین کو اس کے بھونچال سے اور نکال باہر کرے زمین اپنے اندر کے بوجھ، وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضَ أَثْقَالَهَا، یعنی أثْقَالَهَا اپنے اندر کے بوجھ، یعنی جو کچھ خزانے، جو کچھ اعمال انسانوں کے اس پر رونما ہوئے تھے، یعنی اس پر لوگوں نے رہتے ہوئے کیے تھے، وہ سب کے سب وہ اسے باہر نکالنے کا حکم دیا جائے گا۔ اور آدمی وقال الانسان ما لها، اور آدمی کہے گا اس کو کیا ہو گیا، یعنی وقال انسان کہے گا ما لها، یعنی اس کو کیا ہو گیا، یومئذ تحدث اخبارها، اس دن وہ اپنی باتیں کہہ ڈالے گی، یعنی زمین جو ہے وہ انسان کے جو کچھ رہتے ہوئے جو کچھ انسان نے زمین پر کیے تھے وہ سب کے سب باتیں جو ہے وہ زمین اگل دے گی، یعنی بتائے گی۔ بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا، اس واسطے کہ تیرے رب نے اسے حکم بھیجا ہے، یعنی اس واسطے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرے گی اور تمام احکامات اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق بتائے گی۔ یومئذ یصدر الناس اشتاتا، اس دن باہر آئیں گے لوگ، اشتاتا مختلف گروہوں میں، لیرون اعمالہم، گروہ میں کہ انہیں ان کے عمل دکھائے جائیں گے، یعنی قبروں سے جہاں کبھی انسان ہوگا ان کو باہر نکالا جائے گا، اور لوگ مختلف گروہوں میں بن کر، یعنی اگر کوئی جوا کھیلتا تھا تو وہ جتنے بھی اس کردار کے لوگ ہوں گے وہ ایک گروہ میں اکٹھے ہو کر آئیں گے، کوئی چوری کرتا تھا تو وہ سارے ایک گروہ میں اکٹھے ہو کر آئیں گے، اسی طرح مختلف گروہ، یعنی ہر ایک اعمال کے سبب جو ہے وہ گروہ والے، یعنی کوئی شرابی ہوں گے، کوئی جوئے والے ہوں گے، اس کے علاوہ ادر جو نیک عمل کیے ہوں گے، ہر ایک جو ہے اپنے اپنے گروہ کی صورت میں اللہ تعالی باہر آئیں گے۔ لوگ مختلف گروہوں میں انہیں آج کے ان کے عمل دکھائے جائیں گے، یعنی جب وہ آئیں گے اس دن باہر آئیں گے لوگ مختلف گروہوں میں کہ انہیں ان کے عمل دکھائے جائیں، لیروا اعمالہم، تاکہ ان کے اعمال انہیں دکھائے جائیں۔ فَمَن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ، تو جس نے ذرا برابر بھی نیکی کی ہوگی یا اچھا کام کیا ہوگا، بھلائی کی ہوگی، وہ اسے دیکھ لے گا۔ فَمَن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ، اور اس کے علاوہ جس نے برے کام کیے ہوں گے، ذرا برابر بھی جس نے کوئی برا کام کیا ہوگا وہ اس کے سامنے، وہ اپنے سامنے دیکھ لے گا یا اسے دکھائے جائیں گے۔ تو ناظرین، یہ صورت تھی اور اس کا ترجمہ سورۃ زلزالہ، اس کا میں نے ترجمہ بیان کیا ہے آیات کے ساتھ۔ اب میں آپ کو اس کی تفسیر بیان فرما رہی ہوں، سنیے، توجہ کیجیے اور سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ زلزالۃ، ہلا دی جائے گی، ماضی مجہول سے ہے، فعل رباعی سے جس کا مصدر زلزالۃ اور زلزال ہے، اس کے معنی ہے زور سے ہلا ڈالنا۔ زلزالہ یعنی زمین کی زبردست بھونچال سے۔ اسی طرح جس کا صیغہ ہے صاد دال رے، مصدر کے معنی کسی جگہ سے جا کر واپس آنا، یعنی انسان دوبارہ زمین پر واپس آئے گا، یعنی زمین اشتاتن بکھرے ہوئے، شتن کی جمع ہے جو صفت کا صیغہ ہے متفرق کے معنی ہے۔ مراد یہ ہے کہ لوگ بھانت بھانت کی جماعتوں میں بنے،
बने हुए निकलेंगे। तो नाज़रीन, इरशाद है कि इंसान क्या दुनिया में भूल कर और अपने आप को भूल कर बैठा है। ये मरकज़ ज़मीन में हिलने वाला है, यानी ये मरकज़ ज़मीन में मिलने वाला है, यानी ये आखिरत, ये इंसान का अंजाम है कि वो मिट्टी से बना है और दोबारा मिट्टी में ही मिलने वाला है, यानी मरकज़ ज़मीन में मिलने वाला है। लेकिन ये मामला यहीं ख़त्म नहीं हो जाता या नहीं हो जाएगा। एक दिन ज़मीन को जोर से हिला दिया जाएगा, पहाड़ टीले कुछ ना रहेंगे, यहाँ से वहाँ तक साफ मैदान हो जाएंगे। इस दिन ज़मीन अपने अंदर की सारी चीज़ें बाहर निकाल कर फेंक देगी, और जितनी कीमती चीज़ें इसके अंदर हैं, यानी अल्लाह ताला ने जितनी कीमती चीज़ें इंसान की ज़रूरियात ज़िंदगी की जो ख़जाने ज़मीन में छुपाए हुए थे, और फिर इंसान को अकल दी हुई थी कि वो अपनी अकल से उन ख़जानों को अपने इस्तेमाल के लिए निकाले, तो वो मेहनत करके निकालते थे। तो उस दिन वो खुद ब खुद अपने ख़जाने बाहर निकाल देगी, कोई भी ऐसी चीज़ जो है वो ज़मीन में छुपी नहीं रहेगी। तो फिर इंसान कहेगा कि इसे क्या हो गया है, ये या तो हम जो है वो खुद अब जो है मेहनत से तेल धाते, सोना चांदी वगैरह मेहनत करते, कोशिश करते और फिर निकालते थे, अब ये खुद ब खुद ये चीज़ें जो है बाहर निकाल रही है। यानी जो कुछ पहाड़ों के नीचे है, जो कुछ दरिया में है, जो भी कुछ है जो है तेल, इसके अलावा और अदर चीज़ें जो है वो बाहर निकल पड़ेंगी, यानी ज़मीन खुद ब खुद बाहर अपने अंदर से बाहर निकाल देगी। आज इंसान यहाँ बड़ी मेहनत से सोना चांदी कोयला तेल और इसके अंदर से खोद कर निकालता है, यानी मेहनत से अल्लाह ताला उसे अकल देता है और उसके मुताबिक उसको इस्तेमाल में लाते हुए ये चीज़ें निकालता है। इस दिन ये सारी चीज़ें सब खुद ब खुद बाहर आ जाएंगी और कोई लेने वाला ना होगा, क्योंकि किसी को उस दिन ज़रूरत ही नहीं होगी। नफ्सा नफ्सी का आलम होगा और सब लोग अल्लाह ताला ने जहाँ हशर का मैदान सजाया होगा, आसमान फट जाएगा, यानी आसमान की तरफ रास्ते बन जाएंगे और वो आसमान की तरफ हशर के मैदान में जमा होने के लिए जाएगा। इंसान हैरत से तकेगा कि आज इस ज़मीन को क्या हो गया, खुद ब खुद सारी चीज़ें अपने अंदर से बाहर फेंके जा रही है। यानी उस वक्त वो जो है परेशान होगा, हैरान होगा कि आज ज़मीन को क्या हो गया, और ज़मीन जो है वो अपने अंदर की सारी चीज़ें बाहर निकाल रही है। क़यामत का ज़लज़ला, तो फिर अब मैं आपके सामने थोड़ा सा इसका जो है क़यामत क्या होगी, कैसे आएगी, और इसके बारे में कुछ बता रही हूँ, गौर से सुने। यानी उस दिन ज़मीन का एक और हाल अजीब ज़ाहिर होगा, अजब ज़ाहिर होगा। यानी अल्लाह जो इसका रब है, इसे हुक्म देगा कि आज वो सब बातें बयान कर दे जो इंसान ने तेरे ऊपर रहते वक्त की हैं। चाचा ज़मीन का हर हिस्सा वो सारी बातें बयान कर देगा। यानी ज़मीन पर रहते हुए इंसान ने जो जिस वक्त काम किए होंगे वो बताएगी, यानी वो उस पर जाहिर कर दिए जाएंगे। यहाँ बताने से इससे तशरीह बताना कहा गया है। हर हिस्सा वो सारी बातें बयान कर देगा जो जिस वक्त इंसान ने वहाँ की होंगी। कहीं से आवाज़ आएगी कि यहाँ चोरी की गई है, चोरी की गई, कहीं से कत्ल जुल्म लूट मार की खबरें सुनाई देंगी। ये तो ज़मीन का हाल होगा। इंसान पर ये बीत रही होगी कि हर एक इंसान ज़मीन के अंदर से जिसमें वो मर कर मिल गया था, उठकर दोबारा बाहर निकलेगा। फिर सारे इंसान अपने अपने अमाल के मुताबिक टोलियों में बढ़ जाएंगे। यानी कोई चोरों की टोली होगी, कोई ज़नाकारों की टोली होगी, कोई शराबियों की टोली, लुटेरों की टोली, जालिमों वगैरह की टोलियाँ, यानी मुख्तलिफ टोलियों में इंसान जो है वो उसके सामने आएगा, यानी इकट्ठे होंगे हशर के मैदान में, और अपने अमाल का जो उन्होंने अमाल किए होंगे वो अपने लिए
لیں گے، اپنے ہاتھ میں انہیں تھما دیا جائیں گے، اور ہر ایک میدان حشر کی طرف دوڑے گا تاکہ وہاں اپنے اعمال کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لے۔ جس نے ذرا سی بھی بھلائی کی ہوگی وہ اس کے آگے آ جائے گی، اور جس نے ذرا سی بھی برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا۔ سورۃ زلزلہ میری کمپلیٹ ہوئی، اور اب اس میں قیامت کا وہ مختصر مگر جامع نقشہ کھینچ کر رکھ دیا گیا ہے، جسے انسان کو ہر وقت نظر رکھنا چاہیے، ہر وقت پیش نظر رکھنا چاہیے۔ ہرگز کسی کو یہ خیال نہ ہونا چاہیے کہ زمین میں دنیا میں میں آزاد ہوں، جو چاہوں کر سکتا ہوں، لیکن نہیں، زمین پر رہتے ہوئے ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ جو کچھ بھی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے کر رہے ہیں۔ ہم آزاد نہیں ہیں اس دنیا میں، بلکہ ہم اللہ تعالیٰ کے تابع دار ہیں، اور ہر کام اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق کرنے کا ہمیں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ جو چاہو کر سکتا ہوں، یعنی دنیا میں آزاد ہوں، انسان سمجھتا ہے میں دنیا میں آزاد ہوں، جو چاہوں کر سکتا ہوں، کسی کو حق نہیں کہ میرے کاموں میں دخل دے۔ یہ اس کا خیال غلط ہے۔ اسے خیال رکھنا چاہیے کہ خود زمین بلکہ خود اس کے ہاتھ پاؤں تک بھی اس کا سارا حال ہو یا بہو ہو کہہ ڈالیں گے، یعنی اس کے تمام اعضاء، ہاتھ، منہ، کان، یعنی جو بھی جس وقت اس نے کوئی غلطی کی ہوگی تو آنکھ سے دیکھ کر اس نے کوئی گناہ کیا ہوگا تو اس کی آنکھیں بھی اس کی گواہی دیں گی کہ اس نے فلاں وقت میری آنکھوں سے یہ غلط کام کیا تھا۔ اگر اس نے اچھا کام کیا ہوگا تو وہ آنکھیں کہیں گی اس نے فلاں وقت مجھ سے اچھا کام یا اچھی چیز دیکھی تھی۔ اسی طرح اگر چوری کی ہوگی تو اس کے ہاتھ جو ہے وہ گواہی دیں گے۔ اس کے علاوہ کسی پر ظلم کیا ہوگا تو اس کے ہاتھ اس کو گواہی دیں گے۔ زبان سے کسی کو تکلیف دی ہوگی تو اس کی زبان جو ہے وہ گواہی دے گی، یا اگر کوئی اچھا کام کیا ہوگا، کسی کے ساتھ ہمدردی کی ہوگی تو وہ اس کی یہاں پہ بیان کر دے گی، کیونکہ یہاں کہا گیا کہ جس نے ذرا برابر بھی برائی کی ہوگی تو وہ برائی اپنی دیکھ لے گا، اور جس نے ذرا برابر بھی بھلائی کی ہوگی تو وہ اپنی بھلائی اس دن دیکھ لے گا۔ جس طرح قرآن پاک میں یہ آیت آئی ہے، یعنی مثقال ذرۃ خیر یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شر یرا۔ تو یہ آیت ہے، اس کا ترجمہ یہی ہے کہ انسان اپنی ذرا برابر نیکی کو اور ذرا برابر برائی کو اس دن دیکھ لے گا جو اس نے کی ہوگی۔ اس کا سارا حال ہو بہو کہہ ڈالیں گے کہ کچھ کرتے دھرتے بننا پڑے گا، یعنی وہ کچھ بھی نہ کر سکے گا اس دن، ہر بے بس ہوگا۔ اچھے کام اگر اس کے اچھے کام ہوں گے تو سکھ پائے گا، اور برے ہوں گے تو دکھ اٹھائے گا، اور اس کی جزا اور سزا اس دن اس کے ہاتھ میں تھما دی جائے گی۔ یعنی فیصلہ ہوگا کہ اس نے اچھے کام اس کے زیادہ ہوں گے تو انشاءاللہ وہ جنت میں جائے گا، اگر برے کام ہوں گے تو وہ اللہ میاں نہ کرے کسی کی برائیاں زیادہ ہوں اور وہ دوسرے مقام پر جو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے برے لوگوں کے لیے وہاں جائے۔ اللہ کرے کہ اللہ تعالیٰ سب کو، تمام مسلمانوں کو معاف کر دے اور ان کو ہدایت دے کہ وہ دنیا میں رہتے ہوئے اچھے کام کرے اور جنت کے مستحق بن جائے۔ ناظرین، میرا درس کمپلیٹ ہوا، اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں آئندہ درس تک کے لیے، اور دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہدایت دے، آپ کے سامنے اپنا درس زیادہ سے زیادہ میں پیش کروں، اور آپ کو اللہ تعالیٰ جو ہے توفیق دے کہ آپ بھی جو ہے میرا درس سنیں اور اس پر عمل کریں۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ نئی ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گی۔ اس وقت تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں۔ السلام علیکم۔